عوام کی مسائل کو اعلی حکام تک پہنچانے کے لیے سہارا کشمیر سہارا کشمیر ہر نیوز کے ساتھ 2017 میں داخلی سلامتی کے فرائض کے لیے بہار سے ہند نیپال سرحد کے ساتھ جموں کشمیر میں تعینات ہونے کے بعد 13 آر آر شاشٹرا سیما بل نے نہ صرف خدمات کی حفاظت اور بھائی چارے کے تھیم کے ساتھ داخلی سلامتی کے فرائض انجام دے رہے ہیں بلکہ اس کے علاوہ سماجی بہبود پر مبنی پروگرامز بھی کر رہے ہیں۔ 13 ایس ایس بی نے جموں کشمیر میں اپنی تعیناتی کے بعد سے بڑے تعداد میں پروگرام منعقد کیا ہے اور اس طرح کے پروگراموں کے انعقاد کے سلسلے میں 13 ایس ایس بی نے 35 تعداد میں نوجوانوں کے بھارت درشن ٹور کا انعقاد کرنے کے منصوبے بنائے ہیں جس میں 3 مقامی سرپرستوں کی تعداد بھی شامل ہے۔ یہ پروگرام 7 دنوں کے لیے مقرر کیا گیا ہے۔ اس پروگرام میں مہمان خصوصی سابق ایم ایل اے شیخ اشفاق جبار تھے۔ سہارا کشمیر کے لیے محمد رفیع کی ایک خصوصی رپورٹ۔ جو یہاں پہ یہ کاریکرم کر رہی ہے، ویسے بھی یہ باقی میں جیسے کہ ہیلتھ کے لحاظ سے بھی یہ کیمپ سے آن کر رہے ہیں، باقی چیزیں بھی، تو اس میں بھی یہ انہوں نے آج یہ لیا ہے، تو یہ بہت ہی اچھا قدم ہے۔ جس بمبئی جیسے شہر کو دیکھنے کا، یہاں سے بائی ایئر یہ جا رہے ہیں ممبئی، وہاں سے یہ بائی ٹرین آئیں گے جموں تک واپسی پہ، اور اچھا سفر ان کا رہے اور بڑے اچھے انتظامات ہیں، بڑے اچھا ان کا جو رہے گا 7 دن کا ٹور، تو یہ ایک ان کے لیے بہت بڑا ایک آگے کے لیے ایکسپیرئنس رہے گا۔ اور ہم چاہتے ہیں کہ ایسے کاریکرم اور بھی ہونے چاہیے، اور ہر باقی جو فار فلنگ ایریاز ہے، باقی ایریاز ہے جو بچے ہیں، وہ بھی آگے اس میں آنے چاہیے، ان کے لیے بھی ایسی سویدھا ہونی چاہیے۔